बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं बिगड़े मसूद हूँ। आज के इस व्लॉग में मैं बात करूँगा इंडिया की। इंडिया में जो वहाँ पे जो कुछ हो रहा है, जो फॉल्ट लाइन्स हैं, जबकि इंडिया को प्रेजेंट किया जाता है हमेशा एज ए बिगेस्ट डेमोक्रेसी और शाइनिंग इंडिया। तो मैं आपको बताता हूँ इंडिया के अंदर क्या कुछ हो रहा है। हमेशा पाकिस्तान में कोई छोटा सा भी मसला होता है उसको इंडियन मीडिया बड़ा चढ़ा के पेश करता है, लेकिन अभी आप देखें कि मैं अभी आपको एक्सप्लेन करता हूँ इंडिया में हो क्या रहा है। सबसे पहले जो मेजर इशू है इंडियन इलीगली ऑक्युपाइड जम्मू एंड कश्मीर का है। इस पर मैं पहले डिटेल में बड़े व्लॉग कर चुका हूँ। ये 47 से इशू चला आ रहा है और इसमें यूनाइटेड नेशन की सिक्योरिटी काउंसिल की रेजोल्यूशंस थी कि ये प्लेबिसाइट होगा, राइट ऑफ सेल्फ डिटर्मिनेशन होगी एंड पीपल ऑफ जम्मू एंड कश्मीर विल डिसाइड कि उन्होंने किस तरफ जाना है। अकॉर्डिंगली कमिटमेंट्स की थी, नेहरू ने भी की और गांधी ने भी की थी, ये रिकॉर्ड पे हैं। लेकिन अभी हाल ही में 2019 में आपने देखा कि आर्टिकल 370 को ख़त्म किया गया, 35A को ख़त्म किया है। अल्टीमेट उनका एम ये है कि यहाँ पे इलाके हिंदूज़ को सेटल किया जाए, इसीलिए डोमिसाइल लॉ को आसान कर दिया गया है। डिलिमिटेशन की जा रही है ताकि वहाँ पे और सीटें क्रिएट की हैं, स्पेशली जम्मू डिवीज़न में, ताकि हिंदू चीफ मिनिस्टर अल्टीमेटली आए और कश्मीरियों को काबू किया जा सके। अगर डिटेल जाना चाहते इससे मेरे पहले जो व्लॉग्स हैं उसमें देख रहे हैं, मैंने डिटेल में कश्मीर के बारे में बात की है। सेकंड इशू है खालिस्तान का। खालिस्तान का अब देखें कि ये तहरीक तो 1950 से स्टार्ट हो चुकी थी, लेकिन इसका उन्होंने इसको मोमेंटम उसने पकड़ा अर्ली 70s में और फिर लेट 70s में जब भिंडरा वाला सीन पे आया तो उसने तहरीक ज़ोरों पे थी और उनकी डिमांड ये थी कि ये एक इंडिपेंडेंट खालिस्तान बने जिसमें पंजाब का इलाका है, राजस्थान का इलाका शामिल होगा, जम्मू का इलाका शामिल होगा और जो हरियाणा का इलाका है और चंडीगढ़ इसमें शामिल होंगे। और जब ये तहरीक ज़ोरों पे थी तो आपने देखा 1984 में जो गोल्डन टेम्पल को इंडियन आर्मी ने स्टॉर्म किया और टैंकों के साथ और हेलीकॉप्टर गनशिप्स के साथ thousands of Sikhs in and outside they were killed, इसमें मारे गए थे। और सब्सिक्वेंटली जब इसका रिजल्टेंटली इसका जवाब में सिख जो बॉडीगार्ड थे इंदिरा गांधी के, उन्होंने इंदिरा गांधी को असैसिनेट किया, विच लेड टू जेनोसाइड ऑफ सिख। दिल्ली में या अक्रॉस इंडिया में सिखों को मारा गया और थाउजेंड्स के हिसाब से सिखों को वहाँ पे मारा गया, जिसके रिज़ल्ट में एक ऑर्गेनाइजेशन बनी सिख्स फॉर जस्टिस। और वो उन्होंने जो इनके साथ एट्रॉसिटीज़ हुई हैं, जो वार क्राइम्स हुए थे, उनको एक्शन, उनके ख़िलाफ़ उनका ट्रायल होना चाहिए। ऐसा हुआ नहीं। सब्सिक्वेंटली ये हुआ कि सिक्स फॉर जस्टिस ने अक्रॉस दी वर्ल्ड अभी वो एक रेफरेंडम करवा रहे हैं जिसमें खालिस्तान के लोग वोट कर रहे हैं और इसमें अभी तक जो वोटिंग हुई है और वेलम मेजॉरिटी दे है वोटेड 100% ऑलमोस्ट फॉर खालिस्तान है। और इसके बाद जब बाद में कंप्लीट करते हैं अक्रॉस द ग्लोब, वो फिर इंडियन पंजाब में भी रेफरेंडम वहाँ पे होगा। और अभी जो रिसेंटली जो सिखों की जो फार्मर प्रोटेस्ट थी अगेन वो सिख लीड कर रहे थे, या फिर इसके बाद वारिस पंजाब दे अमरजीत सिंह पाल जो है वो जो अभी पकड़ा गया है उसको उन्होंने शिफ्ट किया है, आसाम में है। तो वहाँ पे जो काफ़ी कुछ किस्म की वहाँ पे जो तहरीक अभी पकड़ है, तो इसको मैंने एक आर्टिकल लिखा था रिवाइवल ऑफ खालिस्तान मूवमेंट, तो आप वो पढ़ के देख सकते हैं कि किस तरीके से वहाँ डेवलपमेंट्स हो रही हैं। तीसरी चीज़ है नॉर्थ ईस्ट इंडिया। नॉर्थ ईस्ट इंडिया में 7 स्टेट्स हैं, उनको 7 सिस्टर स्टेट्स कहते हैं और तमाम स्टेट्स में वहाँ पे इंसर्जेंसी है। तमाम 7 के 7 स्टेट दे आर स्ट्रगलिंग फॉर इंडिपेंडेंस है। और यहाँ पे और इम्पॉर्टेंट चीज़ है, ये लोग जितने नॉर्थ ईस्ट इंडिया में मंगोलाइट हैं और दे आर डिफरेंट फ्राम द मेन लैंड, वो ख़ुद अपना आप को डिफरेंट समझते हैं फ्राम द मेन लैंड इंडिया। और ये है कि इसमें मेजॉरिटी क्रिश्चियंस है, मुसलमान है और हिंदू में वो है जो डिफरेंट बिलीफ्स के लोग हैं, ट्राइबल हैं। और ये एरिया कनेक्टेड है विद द मेन लैंड इंडिया। सिलीगुड़ी कॉरिडोर है जो जिसकी जो मैक्सिमम विड्थ एक जगह पॉइंट पे 22 किलोमीटर है, ऊपर चाइना बैठा हुआ है, तो वो किसी वक्त भी चाइना इसको काट सकता है। और हाल ही में आपने देखा मणिपुर जो अभी आग लगी हुई है, वहाँ पे एक सिविल वार है बिटवीन क्रिश्चियंस एंड हिंदूज़। और इसी तरह मिज़ोरम भी, वहाँ पे भी वायलेंस है क्योंकि मिज़ोरम में अगेन क्रिश्चियन डोमिनेटेड है। त्रिपुरा में पीछे मसले थे, वहाँ मुसलमानों पे हमला हुआ। फिर मिज़ोरम और
آسام کے آپس میں لڑائی تھی. تو یہاں پہ بہت کچھ ہو رہا ہے اس نارتھ ایسٹ انڈیا میں. تو یہ چیزیں ان کے ہاتھ سے نکلتی جا رہی ہیں. اور پھر اس کے علاوہ مسلمان جو انڈیا میں ہیں تو ان کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے، دیکھیں جی جب سے بی جے پی پاور میں آئے تو مسلمانوں کا جینا وہاں پہ دوبر ہوا ہے. پہلے گجرات میں آپ نے دیکھا، وہاں پہ جب مودی جی واز دا چیف منسٹر تو وہاں مسلمانوں کے ساتھ جو میسیکر ہوا. اور اس کے بعد جب سے وہ پرائم منسٹر بنے ہیں تو ایک تو وہاں پہ یہ ہے کہ جو مسلمان ہیں کہ وہاں پہ گائیں سلاٹر کرنے کے چکر میں، کاؤ سلاٹرنگ کے چکر میں ہمارے لنچنگ ہو رہی ہے، ٹریس پاسنگ کاؤز ہے، ایٹنگ بیف ہے، لو جہاد کا کنسپٹ آیا ہے، گھر واپسی کی بات ہو رہی ہے، حجاب کے اوپر باتیں ہو رہی ہیں. تو یہ بہت ساری جو چیزیں ہیں یہاں پہ مسائل ہیں مسلمانوں کے لیے، مائنارٹیز کے لیے، جہاں انڈیا میں رہنا بھی ایک قسم کا بڑا مشکل ہو گیا ہے. پھر یہ ہے کہ ہندوتوا ریپبلک بن گئی ہے. پہلے تو ایک سیکولر انڈیا کا ایک نعرہ تھا، اب وہ ایسا نہیں رہا. اب یہ ایک سیکولر نہیں ہے کیونکہ ان کی جتنی بھی چیزیں ہیں وہ ان کو آپ کہہ سکتے ہیں سملیرٹیز ہیں ود دوز آف نازی جرمنی. اس طرح کی وہاں پہ چیزیں کر رہے ہیں. مسلمان کو خاص طور پر ٹارگٹ ہو رہے ہیں، کرسچنز ٹارگٹ ہو رہے ہیں، دلت ٹارگٹ ہو رہے ہیں. اور الٹیمیٹ کنسپٹ ہے اکھنڈ بھارت کا. وہ یہ کہتے ہیں آل دیٹ ساؤتھ آف ہمالیہ نارتھ آف انڈین اوشین از اکھنڈ بھارت. پھر ایک اور جو فیکٹر ہے یہاں پہ وہ ہے دلتس. دلتس آپ دیکھیں کہ آلموسٹ 30 کروڑ کی پاپولیشن، اس سے زیادہ میرے خیال میں ہو سکتے ہیں. اور ان کو دلت کو انٹچیبل ہے، شودر کہا جاتا ہے. ان کی بھی سنس وہ انڈیا میں کاسٹ سسٹم ہے، تقریباً 3000 کے قریب کاسٹ ہے، تو یہ سب سے لوسٹ اس میں ہیں. ان سے ہاتھ ملانا انٹچیبل ان کو کہا جاتا ہے. اور اس کے ساتھ جو ان کا بڑا ایک مشہور لیڈر تھے ڈاکٹر امبیدکر تھے، وہ بھی اتنے تھے، وہ تنگ آ کے فائنلی ہی کنورٹڈ ٹو بدھزم. اسی طریقے سے دلت جو ہیں وہ بھی لگاتار کنورٹ ہو رہے ہیں ٹو بدھزم میں، اسلام میں، کرسچینٹی میں، وہ اپنا آپ کو کنورٹ کر رہے ہیں. ان کے لیے بھی کسی اس مندر میں نہیں جا سکتے، باقی ہندو ہو اسی کمرے میں بیٹھ کے کھانا نہیں کھا سکتے باقی یہاں پہ ہندو ہو. ایک اور فیکٹر ہے یہاں پہ نیکسلائٹ ہے. نیکسلائٹ کا مطلب ہے نیکسل باڑی ہے، یا یہ ایک گاؤں ہے جس کا نام ہے، وہاں سے یہ موومنٹ سٹارٹ ہوئی تھی. یہ بیسیکلی ایک قسم کی ڈومینیشن، ایک نیکسل جو کنسپٹ ہے ان کا. ماؤ جو چائنیز جو لیڈر تھے ان کا جو کنسپٹ ہے وہ چاہتے ہیں کہ علاقے میں کنٹرول ہو، پراپرٹی ان کے پاس ہو. اور اس طریقے سے یہاں پہ ایک منظم قسم کی ایک موومنٹ یہاں پہ چل رہی ہے. اور یہ موومنٹ جو ہے 13 اسٹیٹس میں چل رہی ہے. اور 13 اسٹیٹس میں 118 ڈسٹرکٹس ہیں. 40,000 اسکوائر کلومیٹرز آف 40% آف انڈین جغرافیکل ایریا شامل ہے. اور 92,000 اسکوائر کلومیٹر کا ایریا اس میں شامل ہے، اور جو سینٹر میں بنتا ہے. تو اس میں بالکل ان کا کنٹرول ہے. یہاں پہ سیکورٹی فورسز پہ ہمیشہ حملے ہوتے رہتے ہیں، تو وہاں پہ برے حالات ہیں. ایک اور چیز جو ہے نارتھ ساؤتھ ڈیوائڈ ہے. نارتھ میں بیسیکلی آرینز ہیں اور ساؤتھ والے ڈراویڈینز ہیں، تو دونوں میں بڑا ڈفرینس ہے. ساؤتھ والے اپنا آپ کو سپیریئر سمجھتے ہیں ایز کمپیئر ٹو نارتھ، اور وہ کہتے ہیں دے آر بیٹر ہندوز ایز کمپیئر ٹو نارتھ. اور وہ ہے ان کی زبان، کلچر، ٹریڈیشن، ایوری تھنگ از ڈفرینٹ ہے، تو ان کے آپس میں لگتی نہیں ہے. دے آر بین ڈیمانڈنگ ان دی پاس ایک الگ ڈراویڈستان جو ساؤتھ کے لوگوں کو الگ ایک کنٹری کا نام ان کا ہے کہ وہاں پہ ان کی اپنی حکومت ہو اور وہاں پہ آزادی سے وہ اپنی زندگی گزار سکیں. اور اس کے علاوہ ہم نے حال ہی میں دیکھا یا پھر 92 میں جب بابری مسجد ڈیمالش ہوئی، اور بعد میں 2 سال پہلے پھر انڈین سپریم کورٹ نے اس کا ٹوٹل ہینڈ اوور کر دیا کنٹرول آف دی سائٹ ٹو ہندو جو فینیٹکس تھے. وہاں پہ ابھی جو رام مندر بن رہا ہے. اسی طرح ایک گیان واپی مسجد کا بھی مسئلہ چل رہا ہے. تو جتنے مساجد ہیں ان سب پہ انڈین ہندوز ابھی کلیم کر رہے ہیں کہ یہ مسلمس نے یہ بنائے تھے، یہ مندر گرا کے بنائے تھے. تو وہاں پہ اس قسم کی ایک سچویشن ہے کہ مسلمانوں کے لیے وہاں پہ اپنے مذہبی آزادی وہاں پہ کوئی نہیں، مشکل حالات سے مسلمان گزر رہے ہیں. ایک اور ہے لداخ. لداخ میں ابھی بات یہ ہے کہ جب ابھی حال ہی میں وہاں ان کو بڑی مار پڑی چائنا سے، خاص طور پہ گلوان کے ایریا میں، جہاں پہ چائنیز نے آگے آ کے ان کا 2000 اسکوائر کلومیٹر ایریا کیپچر کیا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ تھے ان کا ایک جھڑپ ہوئی تھی 16 بہار ریجیمنٹ کے ساتھ، تو ان کے 22 وہاں پہ جوان مار دیے تھے. لیکن انڈیا نے اس چیز کا بھی ایکسیپٹ نہیں کیا، اپنے قوم کو نہیں بتایا. لیکن ان کا میڈیا جو پرنٹ میڈیا خاص طور پہ
وہ اس کو کنفرم کر رہا ہے کہ 2000 اسکوائر کلومیٹرز کے ایریا چائنا نے کیپچر کیا ہے، لیکن اتنی ان کی جرت نہیں ہے کہ وہ جا کے ان سے وہ علاقہ ری کیپچر کریں یا وہاں پہ جا کے کوئی پینیٹریشن کر سکے۔ ایون بات چیت ابھی تک سیورل راؤنڈز آف بات چیت ان کی ہوئی ہے کور کمانڈرز لیول پہ اور ہائر لیول میں فارن منسٹری یا ایکسٹرنل افیئرس منسٹرز سیکٹریز کے لیول میں، لیکن اس میں ان کو کوئی سکسیس سچ نہیں ہوئی ہے۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ انڈیا میں جیسا کہتے ہیں شائننگ انڈیا، تو اس آل دیٹ شائننگ جو انڈیا میں ہے وہاں پہ بہت سارے میں نے جیسا بتایا مسئلے مسائل ہیں، موومنٹس چل رہی ہے، اور دنیا کے سامنے سنس ایک دنیا کے انٹرنیشنل پاورز کا ایک انٹرسٹ ہے انڈیا کے ساتھ، سو دیئر فور وہ ان چیزوں کو اگنور کر رہے ہیں۔ وی لاکھ دیکھنے کا شکریہ۔ پاک فوج زندہ باد، پاکستان زندہ باد۔